प्रोग्राम है ये पुलिस इहाते में है, और जहाँ तक मैं समझता हूँ पुलिस को तनफीज अहकाम को नाफिज करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इख्तियारात दिए गए हैं। अहकामात में सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की अहमियत होती है वह है नक्श अमन को परवरिश करना और नक्श अमन के खिलाफ जदोजहद करना। हर उस जगह जहाँ पर फसादात हों और जहाँ पर गैर आईनी हरकतें हों, जहाँ पर मुल्क के खिलाफ, रियासतों के खिलाफ साजिशी अनासिर हो, वो किसी भी तरीके से जदोजहद करे, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ, मौजूदा अमन के खिलाफ जहर अफशानी और जहर फैलाने की कोशिश करे, उसके खिलाफ जो बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं उनमें से अहम तरीन किरदार और बहुत ज़्यादा इख्तियारात पुलिस को दिए गए हैं। दरअसल अमन का जो पैगाम्बर इस्लाम है, इससे ज़्यादा किसी दूसरे मजहब में अमन की तालीम नहीं मिलती है। और जिस वक्त बात होती है इस्लाम के अंदर अदलिया की, इंसाफ की और इस्लामी कचहरी की, तो उसमें साफ तौर से हुक्म वाज़ेह है कि अगर कोई बदअमनी में आगे बढ़ जाए और किसी इंसान का कत्ल कर दे तो इस्लामी रियासतें इख्तियार देती है जज को, वहाँ के बाइख्तियार मुलाजमों को और महकमों को कि कत्ल करने वाले का भी कत्ल कर दे। कुरान मजीद में है वमन क़तल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ज़ फकअन्नमा क़तल अन्नास जमिया, कि अगर कोई इंसान किसी इंसान को बिला वजह कत्ल कर दे, बिला वजह से मतलब यह है कि ताज़ीरन किसास के एतबार से एक कातिल का इस्लामी रियासतों में कत्ल किया जा सकता है। और उसी चीज को कुरान करीम ने फरमाया कि वमन अहयाहा फकअन्नमा अहया अन्नास जमीअ, जिसने एक इंसान का कत्ल किया उसने सारी इंसानियत का कत्ल कर दिया, और जिसने एक इंसान को जिंदगी बख्शी उसने सारी इंसानियत को हयात और जिंदगी बख्शी। इस्लामी उसूल ये है कि इतना बाइख्तियार बनाया है इस्लामी तालीमात ने इन अदलिया के महकमों को, वकतबना अलैहिम फीहा अन्न नफ्स बिन नफ्स, हमने लिख दिया है तौरात में, ज़बूर में, आसमानी किताबों में कि अगर कोई इंसान किसी का कत्ल करे, अन्न नफ्स बिन नफ्स, उसको भी मार दो, उसको भी कत्ल कर दो, सजान कत्ल कर दो। उसने अगर खुफिया कत्ल किया है तुम उसको लटका के कत्ल करो। इससे इंसानी समाज रुक जाएगा कत्लो गारतगरी से, बदअमनी से, और नक्श अमन के तमाम राहें जो है वो उस्तवार हो जाएंगी। वल आइन बिल आइन, अगर किसी ने दूसरे की आंख निकाली उसकी भी आंख निकाली जाए। वल अनफ बिल अनफ, नाक तोड़ी उसकी भी नाक तोड़ो। वल जुरूह किसास, और जो दीगर जख्म है उसमें किसास है। तो जहां तक अमन को कायम रखने के लिए इस्लाम ने कानूनी बातें की है, उनमें से इस्लाम अपने मानने वालों को और सारी इंसानियत को यह हिदायत देता है कि इंसान के जिन जिन आज़ा से ये जहरीले जरासीम ये पनपते हैं और जहरीले जरासीम वजूद लेते हैं, उनके ऊपर काबू किया जाए। मिसाल के तौर पर इंसान के अंदर एक बहुत ज्यादा चीज है लालच, इसकी वजह से बदअमनी होती है, इसकी जमीन हड़प की, उसका माल हड़प किया, उसका ये किया, उसका ये किया। ऐसे दूसरा फहाशी के रास्ते हैं, बदकारी के रास्ते हैं। तो कुरान मजीद कहता है कुल लिल मोमिनीन यगुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, इनको बता दो अपनी आंखों को काबू में रखें, बिला वजह आंखों का गलत इस्तेमाल न करें, हर किसी पे आंख की नजर न डालें। अल्लाह ताला ने जो औरतें आपके लिए हलाल रखी है उन औरतों पे आप नजर डाल सकते हैं, बाकी इधर उधर की औरतों को आप ताकना झांकना बंद कर दें, क्योंकि जिना, बदकारी और फसादात की अहम तरीन जड़ जो है वो यही है ना, ये आंख है। कुरान करीम ने इस पे भी बैन लगाई है। और अमन को कायम रखने के लिए सबसे ज्यादा जो इंसान के आज़ा में जिस चीज की मुदाखलत है वो दिमाग है। इसलिए इस दिमाग के, इस होश और हवास को बाज़ाब्ता तौर से मुकम्मल और एतदाल में रखने के लिए कुरान करीम ने कहा है कि जो चीजें इस दिमाग को
خراب کر دیتی ہے اور اس دماغ کو ہلا دیتی ہے, سوچنے کی صلاحیت ختم کر دیتی ہے, ان چیزوں پہ پابندی لگا دو. اس میں سب سے بڑی چیز ہے فرمایا خمار. خمار کہتے ہیں اس کو, شراب کو. اور اسی طریقے سے فرمایا کہ مسکر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مسکر حرام, شراب کا الگ سے ذکر کیا. اور اسی طریقے سے جوا, قرآن کریم میں ہے انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. تین بڑی بڑی چیزیں. خمر کو, شراب کو اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ انسان کے عقل اور دماغ کو ڈھانپ لیتی ہے, سوچنے کی صلاحیت ختم کر لیتی ہے, ماں اور بہن اور بیوی کی تمیز ختم کر دیتی ہے. اس لیے اسلام نے کہا کہ اس شراب کے اوپر پوری پابندی لگا دینی چاہیے, پوری پابندی مکمل طریقے سے. اور اس کی سزائیں بھی الگ الگ ہیں, میں اس طرف اس وقت نہیں جا رہا ہوں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مسکرین حرام, ہر وہ چیز جو نشہ آور ہے. نشہ کیا چیز ہے؟ جس سے انسان کا دماغی اعتدال بگڑ جاتا, ختم ہو جاتا, وہ نشہ آور چیز ہے. کسی کے لیے سگریٹ ہو سکتا ہے, کسی کے لیے تمباکو ہو سکتا ہے, کسی کے لیے شراب ہو سکتا ہے, کسی کے لیے چرس ہو سکتا ہے, چرس, گانجا وغیرہ. یہ ساری کی ساری چیزیں اسلامی سماج اور اسلامی ماحول معاشرے میں بالکل حرام ہے. بحیثیت ایک سماج ہم سب لوگ کہتے ہیں یہ حرام ہونی چاہیے, ان کے اوپر روک لگنی چاہیے. لیکن اے ایمان والو, ہمارے یہاں جو مسلم معاشرہ ہے اگر وہ ان چیزوں سے رک جائے تو پولیس کی 90% ڈیوٹی کم ہو جائے گی, 90% ڈیوٹی کم ہو جائے گی. لیکن اس کے باوجود بھی ہمارے اندر کچھ عنصر ایسے ہیں جو اپنے کاروبار کو بڑھاوے کے لیے اور شارٹ کٹ کروڑ پت بننے کے لیے, کروڑ پتی پیسہ کمانے کے لیے یہ سارے کاروبار کرتے ہیں. اس کے لیے ہمیں فخر ہے اپنے پولیس کے اوپر. پبلک کے تعاون کے ذریعے سے انہوں نے جو نشیڑیوں کے اوپر پنجہ کسا ہے, میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ایس ایس پی صاحب کا, ایس ڈی پی او صاحب کا, ایس ایچ او صاحب کا, کہ کن حالات میں انہوں نے بانیحال کو مختصر عرصے میں انہوں نے نشہ مکت ہمیں کیا تحصیل بنا دیا. اور ہم جس وقت پھنس جاتے ہیں کسی مصیبت میں, اسی وقت ہمیں پولیس یاد آتی ہے. اس لیے میں بہت ہی زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں بخاری صاحب کا. بخاری صاحب کو میں اس وقت سب سے پہلے ملاقات ہوئی 2024 میں, جس وقت یہاں پر شدید بارشیں ہوئی, طوفانی قسم کے بارشیں ہوئی, اور انہی بارشوں میں یہاں پر ریلوے اسٹیشن میں, حالانکہ وہ ان کی غیر ذمہ دارانہ حرکت تھی, جب کوئی راستہ بند ہوتا ہے ایس ایس پی صاحب تو یہاں پر ٹرین محکمے کو بھی بتا دینا چاہیے کہ ٹرین کو روک دو, یہاں پر آگے لوگ نہیں جا سکتے. بانیحال ایک چھوٹی سی جگہ, ہم اتنے لوگوں کو نہیں روک سکتے, کوئی بھی حادثہ ہو سکتا. کیرلا کے 200 آدمی ریلوے اسٹیشن پہ ٹھٹر رہے تھے, اور گجرات کے تقریباً 50 آدمی, 250 آدمی. میں اپنے ایک مہمان کو ریسیو کرنے کے لیے وہاں گیا, میں نے دیکھا وہاں پر بوڑھے, عورتیں, مرد وہ ٹھٹر رہے ہیں. کیا کیا جائے گا؟ میں نے فوراً ان کو اپنے ادارے میں پہنچایا. 5-6 بسیں, یہاں کا جو ہمارا وہ والا سٹاف ہے ریلوے اسٹیشن میں, جو ٹور ٹریول والے, انہوں نے مجھے تعاون دیا, مفت گاڑیاں وہاں پر پہنچائی. 2 منٹ کے اندر پولیس محکمہ میرے پاس پہنچا, ہمارے قابل قدر سلیم صاحب وہاں پہنچے, اور یہاں پر جو این جی اوز ہیں وہ وہاں پر پہنچے. ہم نے 3 دن ان کو وہاں پہ رکایا مدرسے میں, اور اس کے بعد وہاں سے ان کو ٹرین کے ذریعے سے روانہ کیا. تو اس وقت میں بخاری صاحب کو سمجھ سکتا تھا کہ شدید بارشیں ہیں, افسر ہے, بڑا آدمی ہے, اس طوفانی بارش میں وہ کون یہاں آ سکتا ہے. لیکن اس وقت میرے پاس جو آیا وہ بخاری صاحب آئے, اور ایس ڈی پی او صاحب آئے, اور سلیم صاحب یہ کھڑے رہے. انہوں نے میرے لیے تیل کا اور باقی راشن وغیرہ کا انتظامات کیا, اور ہم نے ان لوگوں کی خدمت کی ہے. اور ہمیں پولیس کے ساتھ اور پولیس کو پبلک کے ساتھ مل کے رہنا چاہیے. اسی میں ہمارے اس علاقے کی اور پورے ملک کی خوشحالی ہے, اور خوشحالی اسی میں پوشیدہ ہے. میں آخر میں عرض کرنا چاہتا ہوں اپنے ایس ایس پی صاحب سے کہ جو ڈرگز کے خلاف آپ حضرات نے یہاں پہ شکنجہ کسا ہے, ابھی بھی بہت زیادہ مائیں روتی ہے, اور وہ سائل بن کے سوال آپ سے کرتی ہے کہ ہمارے بچوں کو اس لت سے آپ نکالیں.